جزا الله تعالى عنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو وآله. سورة النجم جو قرآن شریف کی 53 سورہ ہے اس کی آیت نمبر 58 لیس لہا من دون اللہ کاشفا. کٹھن سے کٹھن مشکل سے مشکل مرض کے لیے شفا کامل ہے. پہلے 11 بار درود شریف پڑھا جائے, اس کے بعد 100 بار آیت نمبر 58 لیس لہا من دون اللہ کاشفا, اس کے بعد 11 بار درود شریف پڑھ کر مریض کو دم کرنا ہے, پانی پر دم کر کے صبح شام کو پلانا ہے. انشاءاللہ تعالی مریض بالکل ٹھیک ہو جائے گا. اس عمل کو مریض خود بھی کر سکتا ہے, آیت کو پڑھ کر اپنے کو دم کرنا ہے اور پانی پر دم کر کے پانی کو پینا ہے. لیس لہا من دون اللہ کاشفا, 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 لیس لہا من دون اللہ کاشفا.